ابتدائی کمیٹی ملڑ کی تعلیم کے زیر اہتمام ہفتے کے روز علاقہ فتح دروازہ میں محفل نعت و ذکر شہداء کربلا کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر چار مینار رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری، خواجہ بشیر الدین حسینی پاشا، حافظ طاہر علی، محمد نواز، ریاض پاشا قادری، حافظ عبد القیوم وقار خان و دیگر بھی موجود تھے۔ Thank you.